السلام علیکم جی. بارش ابھا میں اسٹارٹ ہو چکی ہے. ابھی ہم ظہر کی نماز پڑھ کے باہر ہی نکلے تھے اور بارش نے آنا برسنا اسٹارٹ کر دیا. اور ماشاءاللہ بڑا اچھا موسم ہو گیا بھاگا، جس طرح آپ دیکھ رہے ہیں ویڈیو میں. بارش اور بارش کی جو پھر مہک ہوتی ہے، خوشبو جو مٹی سے باہر اٹھتی ہے ہوا کے ساتھ، دھیمی دھیمی وہ بھی آنا اسٹارٹ ہو گئی ہے. سبحان اللہ. یہ رمضان میں ابھا کے اندر دوسری بارش ہے. اب دیکھتے ہیں موسم کس طرح کا رہتا ہے ابھا میں. یہ دیکھیں آپ بادل، دیکھیں کیا خوبصورت مناظر پیش کر رہے ہیں بادل بھی. اور ابھا کا ویدر اکثر ایسا ہی رہتا ہے، لیکن کبھی جب بارش اسٹارٹ ہوتی ہے تو پھر جیسے کہ آج ظہر میں اسٹارٹ ہوئی ہے تو کل دوبارہ اسی ٹائم ہوگی. ابھا کی یہ خاصیت ہے کہ بارش جس وقت اسٹارٹ ہوتی ہے پھر دوسرے دن بھی اسی وقت اسٹارٹ ہوتی ہے بارش. یہ ابھا ہے جی آپ کے سامنے پورا. تو خیر ہم ابھی اپنے ہاسپٹل سے باہر نکلے ہیں تو آپ کو دکھا رہے ہیں کس طرح ہے سب کچھ یہاں پر. اور ابھی دیکھیے گا آگے بھی بارش، میں نے ویڈیو کو اپلوڈ کی ہے. یہ دیکھیں آپ، یہ کتنی تیز بارش ہے. یہ دیکھیں کتنی تیز ہوا کے ساتھ تیز بارش ہو رہی ہے. اور ماشاءاللہ ویدر بڑا کلیئر ہو گیا بارش کے بعد یہاں پر. یہ دیکھیں آپ، سبحان اللہ جی، سبحان اللہ، کیا خوبصورت منظر ہے.